نبی سارے نبیوں میں ہے میرا نبی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اور میرا نام محمد بلال فاروق ہے اور آج ہمارا فرسٹ ویلوگ. آج ہم آئے ہیں 2F2F کارٹنگ کلب اور یہ فرسٹ ریس ہونے لگی ہے یہاں پہ. اور یہ ہمارے کچھ فرینڈز ہیں جو ہمارے ساتھ آئے ہیں. اسفانیز امیر یہ امریکہ سے آئے ہیں. بھائی ہمارے پارٹنر وہ ہے, وہ بلاک سے باہر بھاگ رہا. وہی سر اپنی گرل فرینڈ سے باتیں کر رہا ہے. بس یس امیر کچھ بولنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاؤ آر یو برو؟ ٹھیک ہوں. کیا کر پاکستان کیا کرنے آئے ہو آپ؟ ڈرگز. کیا ڈرگز لینے آئے ہو؟ فیملی اور دوست کے لیے. اللہ ملنے کے لیے آئے ہیں آپ؟ ہاں جی. نہ سفر کر کے آئے ہیں 10 گھنٹے کا یو کے سے. اللہ اکبر. 10 گھنٹے کا نہیں, 6 گھنٹے کا. 6 گھنٹے کا. 6 to 7 hours. 6 hours, 3 hour flight. 9 hours, 9-10 hours. یہ سفیان بھائی ہیں ہمارے. بیرین میں. یہ 14 hour stay, yeah? Yes. So it's a 23. ادھر فرسٹ رائڈ سٹارٹ ہونے لگی ہے ابھی. یہ تو میری مینیجر ہے اور یہ ریڈی ہیں سٹارٹ ہونے کے لیے. آپ کو دیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری یار آنے والی ویڈیو آپ کو جلدی سے مل سکے. دس ون از اسٹارٹنگ. بہت مزے کی جگہ ہے اور 15 منٹس کا راؤنڈ ہے اور 3300 وہ دیکھتے ہیں. ان کی اردو اگنور کریں کیونکہ ان کو اردو بالکل نہیں آتی. He said you are neutral. He said you are gay. He said you are neutral. Amir neutral. See you.